13 جون 323 قبل مسیح یونان کے اس عظیم فاتح کی وفات کا دن ہے جسے دنیا سکندر اعظم کے نام سے جانتی ہے۔ وہ مقدونیا سے پوری دنیا کو فتح کرنے کے لیے نکلا اور اس نے محض ایک دہائی میں دنیا کے بیشتر حصے کو اپنی سلطنت میں شامل کر لیا۔ معروف یونانی فلسفی ارسطو کا شاگرد سکندر اعظم 20 برس کی عمر میں تخت نشین ہوا اور صرف 33 برس کی عمر میں بابل کے مقام پر انتقال کر گیا۔ یہ عظیم فاتح جب دنیا سے رخصت ہوا تو وصیت کے مطابق اس کے دونوں ہاتھ تابوت سے باہر رکھے گئے تاکہ آنے والی نسلوں کو یہ پیغام ملے کہ سکندر جب دنیا سے گیا تو اس کے دونوں ہاتھ خالی تھے۔